کہ شاخ در شاخ درختوں پہ ثمر باقی ہے، باغ باغر ہے مؤثر تو اثر باقی ہے، اس کے شاگرد ہیں زندہ تو کہا جائے گا، اس کے شاگرد ہیں زندہ تو کہا جائے گا، علم باقی ہے ادب باقی ہنر باقی ہے، اس کے شاگرد ہیں زندہ تو کہا جائے گا، علم باقی ہے ادب باقی ہنر باقی ہے، کیوں نہ یادوں کے گہر ٹپکے مثالے باراں، کیوں نہ یادوں کے شعر سنیے، کیوں نہ یادوں کے گہر ٹپکے مثالے باراں، دیدہور لوگوں کا جب دیدہ تر باقی ہے، کیوں نہ یادوں کے گہر ٹپکے مثالے باراں، دیدہور لوگوں کا جب دیدہ تر باقی. دیکھیں میں کبھی بہت کہتا نہیں کہ توجہ کیجئے کہ شعر پہ، جب میں حاضر کر رہا ہوں سماعت فرمائیے گا، میں ایک شعر پیش کر رہا ہوں کہ کیوں نہ یادوں کے گہر ٹپکے مثالے باراں، دیدہور لوگوں کا جب دیدہ تر باقی ہے، مہر تصدیق ہے اس بات پہ ایک ذات عقیل، مہر تصدیق، دوسرا مصرع سناتا ہوں، مہر تصدیق ہے اس بات پہ ایک ذات عقیل، بیٹا لائق ہو تو کہتے ہیں پدر باقی ہے، مہر تصدیق ہے اس بات پہ ایک ذات عقیل، بیٹا لائق ہو تو کہتے ہیں پدر باقی ہے، مہر تصدیق ہے اس بات پہ ایک ذات عقیل، بیٹا لائق ہو تو کہتے ہیں پدر باقی ہے، غور سے سنیے تو کہتا ہے یہ ماں ہم کا وجود، اصل بات پڑھ دے محمد والا، غور سے سنیے تو کہتا ہے یہ ماں ہم کا وجود، شہر کاشی میں بھی ایک علم کا در باقی ہے، غور سے سنیے تو کہتا ہے یہ ماں ہم کا وجود، شہر کاشی میں بھی ایک علم کا در باقی ہے، ایک صلوات پڑھیں محمد والے، غور سے سنیے تو کہتا ہے یہ ماں ہم کا وجود، شہر کاشی میں بھی ایک علم کا در باقی ہے، سماتری جو مٹانے پہ تلے تھے اسے سب بھول گئے، جو مٹانے پہ تلے تھے اسے سب بھول گئے، آج بھی اس کا ہر ایک دل میں، آج بھی اس کا ہر ایک قلب میں گھر باقی ہے، آج بھی اس کا جو مٹانے پہ تلے تھے اسے سب بھول گئے، آج بھی اس کا ہر ایک قلب میں گھر باقی ہے، شعر سنیے گا کہ کور چشموں نے تو چاہا تھا سیاہی چھائے، کور چشموں نے تو چاہا تھا سیاہی چھائے، سب کی آنکھوں میں مگر نور سحر باقی ہے، کور چشموں نے تو چاہا تھا سیاہی چھائے، سب کی آنکھوں میں مگر نور سحر باقی ہے، شعر سنیے گا، شعر سناتا ہوں کہ کور چشموں نے تو چاہا تھا سیاہی چھائے، سب کی آنکھوں میں مگر نور سحر باقی ہے، کم نصیبوں کا تو دستار پہ قبضہ ٹھہرا، کم نصیبوں کا تو دستار پہ قبضہ ٹھہرا، شکر معبود ادا کیجئے کہ سر باقی ہے، کم نصیبوں کا تو دستار پہ قبضہ ٹھہرا، شکر معبود ادا کیجئے کہ سر باقی ہے، نام اس کا بھی لیا جائے گا مداحوں میں، نام اس کا بھی لیا جائے گا مداحوں میں، جب تلک مدح شہ جن بشر باقی ہے، نام اس کا بھی لیا جائے گا مداحوں میں، جب تلک مدح شہ جن و بشر باقی ہے، اس کی یادیں، شعر سنیے، اس کی یادیں مجھے تنہا نہیں ہونے دیتی، اس کی یادیں مجھے تنہا نہیں ہونے دیتی، اس کی یادیں مجھے تنہا نہیں ہونے دیتی، حوک ایک دل میں تو آنکھوں میں گوہر باقی ہے، حوک ایک دل میں تو آنکھوں میں گوہر باقی ہے، قبر آباد ہوئی موت نہ آئی لیکن، قبر آباد ہوئی موت نہ آئی لیکن، آج بھی اس کے ارادوں کا سفر باقی ہے، قبر آباد ہوئی موت نہ آئی لیکن، قبر آباد ہوئی موت نہ آئی لیکن، آج بھی اس کے ارادوں کا سفر باقی ہے،
और ये शेर जो पेश कर रहा हूँ इसमें दूसरे मिसरे में जसम 1441 हिजरी समासुर एक लफ्ज़ अरबी का है समासुर मैं ये कहे आज भी मिलिए तो सब लोग यही कहते हैं आज भी मिलिए तो सब लोग यही कहते हैं न कहे कल्ब में आसिम का असर बाकी है ये अरबी लफ्ज़ है मजबूरी है मेरे के वही आ रहा था ज्यादा 1441 हिजरी आज भी मिलिए तो सब लोग यही कहते हैं न कहे कल्ब में आसिम का असर बाकी है मक्ता हम अगर चुप हैं तो ये जान ले दुनिया दिलकश हम अगर चुप हैं तो ये जान ले दुनिया दिलकश उसने जो बख्शा था वो पासे नजर बाकी है हम अगर चुप हैं तो ये जान ले दुनिया दिलकश उसने जो बख्शा था वो पासे नजर बाकी है क्या कहना